أفضل الصلاة وأكمل التسليم على حبيبه ونوره ورسوله سيد المرسلين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشرك لظلم عظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب بالعالمين. بڑی محبت سے درود شریف پڑھی. اللہم صل علی سیدنا وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرق طويق مختصر. انتہائی قابل صد احترام علماء کرام، میرے بزرگ و دوستو، میں اور آپ آج یہاں اللہ تعالیٰ کا سچا دین سننے سنانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں پر میرا اور آپ کا آنا قبول فرمائے.
मेरे जिस जिस दोस्त बुजुर्ग ने आज की इस बाबरकत रूहानी और मुकद्दस महफिल के लिए किसी तरह भी हजरत शाह साहिब किबला जीद मजदू इनसे मस्जिद की इंतजामिया कमेटी से कोई तावन किया है, अल्लाह ताला उसकी मेरी सब हाजरीन सामीन की सारी दीनी दुनियावी मुश्किलात आसान फरमाए, अल्लाह ताला हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। माशाल्लाह उलमाए किराम का जम्मे गफीर है और ख़ास तौर पर एक नहायत ही मोहतरम शख्सियत जिनकी ज़्यारत के पाकिस्तान में भी मुतमन्नी रहते थे, यहाँ उनकी ज़्यारत नसीब हुई, हज़रत साहबजादा वाला शाम साहबजादा रियाज महमूद साहिब, अल्लाह ताला दुआ है कि मौला कुद्दूस उलमाए हक का साया हमारे सरों पर तादेर तादेर सेहत व आफियत के साथ सलामत रखे। नबी मुकर्रम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से पहले अरब शिर्क और कुफर की गुमराहियों के अंदर मुब्तला था। सच्चे अल्लाह के मुकाबला में मक्के वालों ने झूठे माबूद बना रखे थे, किस्म किस्म के माबूद, बुत, कोई लकड़ी का, कोई तांबे का, कोई चांदी का, कोई सोने का, और कभी कभी मिठाई का, और इतने अहमक थे कि सत्तू का भी माबूद बनाते, खाने पीने की चीजों का, सफर में जाते माबूद साथ ट्रंक में बंद, पूजा पाठ का वक्त आया ट्रंक खोला अपने रब को बाहर निकाला, माथा टेका, पूजा पाठ करने के बाद रब साहब फिर ट्रंक के अंदर, बंदा सफर में। आज का दौर तो था नहीं कि जहां भी जाए खाने पीने को मिल जाए, पुराना दौर था, कई कई दिन तक न पानी मिलता था न खाने की चीज मिलती थी, और कभी ऐसा अगर वक्त आ जाता कि भूख से जब ये बेताब होते तो उसी रब को ट्रंक से निकालते जिसकी पहले पूजा पाठ करते, फिर हाथ जोड़ कर कहते रब जी गुस्सा ना करना, बड़ी भूख लगी है, बस सिर्फ एक बाजू तेरा खाऊंगा। लीजिए यूं करके बसा औकात बाई पार्ट्स रब बंदे के अंदर, पेट के अंदर। लेकिन अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने जब आन कर तौहीद का डंका बजाया तो फिर हौले हौले धीरे धीरे नतीजा ये निकला कि कुफर शिर्क की काली घटाएं हो गई सारी दूर, कुफर शिर्क की काली घटाएं हो गई सारी दूर, मशरिक मगरिब दुनिया अंदर, मशरिक मगरिब दुनिया अंदर हो गया नूर ही नूर, नबी जी
حدیث ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن صحابہ سے فرمایا، صحابہ میرا کلمہ پڑھنے والوں حق واضح ہو چکا ہے، اب مجھے تمہارے اندر شرک کا ڈر نہیں، شرک نہیں کرو گے، مجھے اس بات کا ڈر نہیں کہ تم شرک کرو گے کیونکہ حق واضح ہو چکا ہے. اب ذرا ٹھنڈے دل سے سوچئے، سرکار نے تو فرمایا تھا مجھے تمہارے اندر شرک کا ڈر نہیں، اب تم شرک نہیں کرو گے، لیکن کیا بات ہے مولوی عمری کہتا ہے شرک بہت ہو گیا ہے. شرک بہت پھیل رہا ہے، ادھر سے آواز آتی ہے شرک بہت ہو گیا ہے، لٹریچر لکھا جا رہا ہے شرک بہت ہو گیا ہے. کیا خیال ہے اللہ کے محبوب کی بات سچی ہے یا ان ملاؤں کی بات سچی ہے؟ سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ وجہ کیا ہے، یہ کیوں کہتے ہیں شرک بہت ہو گیا، شرک بہت ہو گیا. لو اس کی وجہ بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آج سے 1400 سال پہلے بیان فرما دی. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا میرا کلمے پڑھنے والوں مجھے ایک ٹولے سے تمہارے بارے بڑا ڈر لگتا ہے، یہ ٹولہ قرآن بڑا پڑھے گا، بڑا قرآن پڑھے گا، قرآن کے نام کا درس بھی دے گا، لیکن ایک وقت آئے گا یہ ہتھیار ہاتھ میں پکڑ کر اپنے ہمسایوں سے لڑے گا، کلمہ پڑھنے والوں سے. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن پڑھنے والا ٹولہ جب اپنے مسلم ہمسایوں سے لڑے گا تو لڑائی کی بیس کیا بنائے گا، وجہ کیا قرار دے گا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وہ وجہ بیان کرے گا شرک والی، کہے گا او مشرکو شرک کرتے ہو، یہ کہے گا ہتھیار پکڑ کر. صحابہ نے عرض کیا آقا پھر یہ بھی بتا دیجئے ان دونوں میں سے بےمان کون ہوگا، اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بھائی دو قریب، اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بھائی دو قریب، غیب کی خبر دینے والا، غیب کی خبر دینے والا اللہ کا وہ حبیب نبی جی، اللہ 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 سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، سرکار نے فرمایا بل الرامی جن بیچاروں پر شرک کا فتویٰ لگے گا وہ تو مشرک نہیں ہوں گے، فتویٰ لگانے والا خود اپنے فتوے کی وجہ سے بےمان ہو جائے گا. اب یہ خیال فرمائیے شرک کا فتویٰ کن لوگوں پر لگتا ہے؟ ہم پر. ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ، مولوی کہتا ہے شرک ہو گیا، کسی مزار پر حاضری دے تو مولوی کہتا ہے شرک ہو گیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ کی عطا سے غیب کا علم ماننے مولوی کہتا ہے شرک ہو گیا، اللہ کی عطا سے نبی کریم علیہ السلام کو حاضر و ناظر ماننے مولوی کہتا ہے شرک ہو گیا. تو اس لیے میں مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ آج کی اس مجلس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے شرک کا معنی عرض کر دوں، تاکہ پھر کوئی بندہ اس شرک کی آڑ میں آپ کے دل و دماغ میں شک کا کانٹا نہ چبو سکے. ویسے تقریر تو میں کر ہی دوں گا، لیکن میرا خیال ہے شاید مسئلہ اس سے حل نہ ہو. مسئلہ کیسے حل ہوگا؟
उसका एक तरीका मेरी समझ में आता है कि हमारे फारूक शाह साहब तशरीफ फरमा है, ये रेडियो का इंतजाम कर ले, आप इस मौलवी को मेरे सामने ले आए, या मुझे उसके पास ले जाए, दोनों ही बातें हैं ना, वो हमारा शिर्क साबित करे, एक मौजू ये उसकी मनपसंद का, हम साबित करेंगे वहाबी मौलवी नबी पाक के गुस्ताख हैं। आइए मैदान में आ जाइए, रेडियो पर भी नशर हो ये मुनाजरा, वीडियो कैमरे भी लगे हों, आप हजरात भी सुन रहे हो, सारी दुनिया तमाशा देखेगी, और तमाशा क्या है उसका नजारा पहले अभी आपको करा देता हूं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, जा अल हक व ज़हक अल बातिल, गल ठीक है ना, की ख्याल है तुम्हारा, कट्टी कट्टा निकल ही आवे, शिर्क नाम है किसी को अल्लाह के बराबर मानने का। शिर्क की किस्में हैं तीन, शिर्क फिल इबादत, शिर्क फिजात और शिर्क फिसिफात। बस एक ख्याल रखिएगा, आज की तकरीर जरा रूटीन की तकरीरों से हटकर है, पूरी तवज्जो रखेंगे तो इंशाल्लाह बात समझ में आएगी, तो जरा कान इधर उधर कीते नहीं तो हो सकता मसला ही समझना, वैसे पूरी तवज्जो मेरी तरफ। अल्लाह के अलावा किसी और को लायक इबादत मानना, यह है शिर्क फिल इबादत। अल्लाह के अलावा किसी और की जात को अल्लाह जैसी समझना, यह है शिर्क फिज़ात। और अल्लाह के अलावा किसी और के अंदर अल्लाह जैसी कोई सिफत मानना, यह है शिर्क फिसिफात। अपने बुजुर्गों की मौजूदगी में, उलमा की मौजूदगी में, मिंबर रसूल पर बैठकर खाना खुदा में हूं, अल्लाह के नाम की कसम खाकर कहता हूं, हम ना शिर्क फिल इबादत करते हैं, ना शिर्क फिल जात करते हैं, ना ही शिर्क फिल से बात करते हैं। बोलो किसकी इबादत करते हो, ऊंचा कह दो किसकी। क्या आप में से कभी किसी ने नबी पाक अलैहि सलाम की इबादत की है, किसी वली की, गौस पाक की, इबादत किसकी है, ये तो अल्लाह ने साफ फरमाया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वकदा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्या। अभी प्यारे तेरे रब का फैसला ही है कि इबादत के लायक सिर्फ वो है, कोई और इबादत के लायक नहीं। भाई हमें कहते हो ये मुशरिक है, हमारे घर तो बच्चा पैदा हो उसे गुसल देने के बाद, नहलाने के बाद पहला काम क्या करते हैं, अजान। और अजान में तो क्लियर कट कहते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। कोई इबादत के लायक नहीं, कोई गोरा, कोई क्रिश्चियन, कोई यहूदी, कोई हिंदू, कोई गैर मुस्लिम आ जाए ना हमारे पास, किसी के पास भी, और आकर कहे जनाब मैं मुसलमान होना चाहता हूं, तो सबसे पहले उसे क्या पढ़ाते हैं, कलिमा तैयबा। और कलिमा तैयबा के दो जुज हैं, पहला जुज क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। हम इबादत सिर्फ परवरदिगार की करते हैं, किसी और की इबादत है। नहीं।
اب عبادت کسے کہتے ہیں یہ بھی ذرا سمجھتے جائیے. کسی کو مستقل مان کر کسی کو غیر محتاج مان کر اس کا ادب کیا جائے تو اس کا نام ہے عبادت. پھر سمجھ لیجیے, جب کسی کا ادب کریں گے مستقل مان کر غیر محتاج مان کر تو اس کا نام ہے عبادت. مثلا ہم نماز پڑھتے ہیں, اللہ اکبر, ہاتھ باندھ لیے نماز کے اندر. اب نماز کے اندر یوں ہم قیام میں ہاتھ باندھ کر جو کھڑے ہوتے ہیں نا, تو کس کا ادب کرتے ہیں؟ اللہ کا. کیا سمجھ کر؟ مستقل سمجھ کر, غیر محتاج سمجھ کر. ہو سکتا ہے آپ کو یہ لفظ ذرا بھی پوری طرح سمجھ نہ آ رہے ہوں, مستقل کیا ہوتا ہے, غیر محتاج کیا ہوتا ہے. صاحبزادہ ریاض محمود سے معذرت کے ساتھ لفظ وہ بولنے والا ہوں جو اصولی علماء کے نزدیک تعریف کے تعریف میں وہ ٹھیک نہیں ہے, دور لازم آتا ہے, لیکن سمجھانے کے لیے بول دیتا ہوں. جب ادب کیا جائے کسی کا معبود مان کر تو وہ عبادت کہلاتا ہے. ہم نماز میں ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں, ادب کرتے ہیں, کس کا؟ کیا سمجھ کر؟ معبود مان کر, مستقل مان کر, غیر محتاج مان کر, تو کھڑے ہونا کیا ہو گیا؟ عبادت. رکوع چلے گئے, رکوع جا کر کس کا ادب کرتے ہیں؟ کیا سمجھ کر؟ مستقل سمجھ کر, غیر محتاج سمجھ کر, چلو یوں کہہ لو معبود سمجھ کر. پھر ہاتھ چھوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں رکوع کے بعد, ہاتھ چھوڑ کر کھڑے ہو کر ہم کس کا ادب کرتے ہیں؟ کیا سمجھ کر؟ معبود سمجھ کر, مستقل سمجھ کر, غیر محتاج سمجھ کر. پھر سجدے چلے جاتے ہیں, سجدے جا کے ادب کس کا کرتے ہیں؟ اللہ کا. کیا سمجھ کر؟ معبود سمجھ کر, مستقل اور غیر محتاج سمجھ کر. اور پتا چلا جب کسی کا ادب کیا جائے مستقل سمجھ کر, غیر محتاج سمجھ کر, معبود سمجھ کر, تو وہ عبادت کہلاتا ہے. لیکن اگر یہی کام معبود سمجھ کر نہ کیے جائیں, محبوب سمجھ کر کیے جائیں, اگر یہی کام مستقل سمجھ کر نہیں غیر مستقل سمجھ کر کیے جائیں, اگر یہی کام غیر محتاج نہیں اللہ کی رحمت کا محتاج سمجھ کر کیے جائیں, پھر عبادت نہیں تعظیم بن جاتا ہے. اب آئیے میں دو چار مثالیں عرض کرتا چلوں, بعد میں قرآن سے دو مثالیں پیش کروں گا. نماز میں ہم جب ہاتھ باندھ کر ادب کرتے ہیں تو کس کا؟ کیا سمجھ کر؟ لیکن کئی بار آپ اپنے ابا جان کے لیے بھی یوں کر کے کھڑے ہوئے ہوں گے, ٹھیک ہے نا, اپنے استاد کے لیے, اپنے پیر و مرشد کے لیے, تو ویسے ہی کھڑے ہیں جیسے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں. لیکن اب جب ابا کے لیے کھڑے ہوئے, پیر و مرشد کے لیے کھڑے ہوئے, تو کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کر ادب کیا تو کیا سمجھ کر؟ معبود سمجھ کر یا اس کی مخلوق سمجھ کر؟ تو جب معبود سمجھ کر ادب کریں گے عبادت بنے گا, ابا کے لیے کھڑے ہوں گے, کام وہی کیا, لیکن چونکہ مخلوق سمجھ کر کھڑے ہوئے ہیں اس لیے عبادت نہیں بلکہ تعظیم بن جائے گا. پھر دیکھیے, ہاتھ باندھ ہاتھ چھوڑ کر بھی ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں, جب ہاتھ چھوڑ کر نماز میں ہم کھڑے ہوتے ہیں تو کس کا ادب کرتے ہیں؟ کیا سمجھ کر؟ معبود سمجھ کر. لیکن میں وہ سکول پڑھا کرتا تھا نا, جن دنوں میں, ان دنوں میں ہمارے ہاں اسمبلی ہوا کرتی تھی صبح, اسمبلی کے وقت تلاوت بھی ہوتی تھی, دو لڑکے نعت شریف پڑھا کرتے تھے, پھر دو لڑکے مل کر قومی ترانہ پڑھا کرتے تھے, پاک سر زمین شاد باد. اور میں دیکھا کرتا تھا ہیڈ ماسٹر صاحب بھی, سارے اساتذہ بھی, اور جتنے اسٹوڈنٹ سب یوں کر کے کھڑے ہو جاتے تھے. کیسے کھڑے ہوتے تھے؟ سیدھے, جیسے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں. بس ایک فرق ہے, نماز میں ہاتھ چھوڑ کر کھڑے ہوتے ہیں کس کا ادب کرتے ہیں؟ اللہ کا. اور قومی ترانے کے وقت جب ہاتھ چھوڑ کر کھڑے ہوتے ہیں کس کا ادب کرتے ہیں؟ وطن کا. جب اللہ کا ادب کرتے ہیں کیا سمجھ کر؟ معبود سمجھ کر. اور جب وطن کا ادب کرتے ہیں کیا سمجھ کر؟ مخلوق سمجھ کر.
पता चला जब माबूद समझकर अदब किया जाए तो इबादत बनता है, जब मखलूक समझकर अदब किया जाए इबादत नहीं ताजीम बन जाता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह को सजदा करते हैं कि नहीं, बोलो। जब अल्लाह को सजदा करता है जिब्रील तो क्या समझकर? मुस्तकिल समझकर, गैर मोहताज समझकर। जब अल्लाह को सजदा करता है तो वो सजदा क्या बनता है? इबादत। लेकिन जब कुरान शरीफ पढ़ा तो कुरान शरीफ में एक और ही नजारा नजर आया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा। जरा ऊंचा कह दो सुभान अल्लाह। फरिश्तों मैं जमीन में लगाऊ नायब बनाने। फरिश्तों ने अर्ज किया तजअलु फीहा मन युफसिदु फीहा व यस्फिकु दिमा। या अल्लाह अगर तू तस्बीह बनाने के लिए खलीफा बनाना चाहता है तो इससे बेहतर तस्बीह है तो हम पढ़ लेंगे। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक। लेकिन अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया फरिश्ते इन्नी आलमु मा ला तालमून। तो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। मैंने जमीन बनाई तू अपने महबूब के लिए, आसमान बनाए तो महबूब के लिए, जन्नत बनाई तो महबूब के गुलामों के लिए, और मैंने दोजख बनाई तो महबूब के वैरियों के लिए। ऐ फरिश्तों मेरा महबूब जो आएगा इसी खलीफे की नस्ल में से होके आएगा। इन्नी आलमु माला तालमु। अल्लाह ने अपने दस्ते कुदरत से आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तैयार करना शुरू किया। जब आदम अलैहिस्सलाम का अल्लाह पुतला तैयार कर रहा था ना, तो उन्हीं दिनों अल्लाह ने आर्डर दिया फरिश्तों को, फरमाया फ़ाइज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ौ लहू साजिदी। बिल्कुल ठीक, ऑर्डर की तामील करेंगे। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तैयार किया, रूह डाली, और सबसे पहले जो अपने महबूब का नूर बनाया था ना उसको आदम के माथे में रखा। आदम अलैहिस्सलाम के माथे के अंदर महबूब का नूर रखने के बाद फरमाया उस जुदूली आदम, चलो बेचारे के सारे हजरत आदम को सजदा करो। अल्लाह इरशाद फरमाता जब आदर मिला फसाजत अल मलाइकातु कुल्लुहुम अजमाऊं। जब अल्लाह ने सजदे का आदर दिया तो हजरत आदम के आगे जिब्रील भी सजदे में गिर गए, मिकाइल भी सजदे में गिर गए, इसराफील इजराइल भी सजदे में गिर गए। पहले आसमान के फरिश्ते सजदे में गिर गए, दूसरे तीसरे चौथे पांचवें छठे सातवें आसमान के फरिश्ते सजदे में गिर गए, अर्शे इलाही पर मामूर फरिश्ते भी सजदे में गिर गए। या अल्लाह कोई रह तो नहीं गया। फरमाया फसजद अल मलाइकातु कुल्लुहुम अजमाऊन इल्ला इब्लीस। फरिश्ते तो सारे ही सजदे में गिर गए, पर एक बड़ा मौलवी था आकड़ गया। चलो लानत डालो उस पर जिसने प्यारों का अदब नहीं किया। प्यारों की बात करते हैं। अच्छा आज जिब्रील ने हजरत आदम को सजदा किया कि नहीं, बोल तो दो। वही काम नहीं किया जो वो अल्लाह के लिए करता है? लेकिन एक फर्क है, जब अल्लाह को सजदा करता है क्या समझकर? मुस्तकिल समझकर, गैर मोहताज समझकर। समझाने के लिए कहता हूं माबूद समझकर। तो आज अगर हजरत आदम को सजदा किया तो क्या समझकर? मुस्तकिल समझकर नहीं, गैर मुस्तकिल समझकर। गैर मोहताज समझकर नहीं, अल्लाह की रहमतों का मोहताज समझकर। ओए माबूद समझ नहीं, उसकी मखलूक समझकर।
अरे जब माबूद समझकर अदब किया जाए इबादत बनता है और जब उसकी मखलूक समझकर अदब किया जाए फिर इबादत नहीं ताजीम बन जाता है। लीजिए दूसरी मिसाल भी कुरान से अर्ज करता चला। यूसुफ अलैहिस्सलाम थे छोटे से, एक दिन अब्बा जी से कहने लगे इन्नी रअईतु अहदा अशर कौकबं वश्शम्स वल कमर रअईतुहुम ली साजिदीन। अब्बा जी मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे आगे चांद भी सजदे में पड़ गया, सूरज भी सजदे में पड़ गया, 11 तारे भी सजदे में पड़ गए। याकूब अलैहिस्सलाम थे ना अल्लाह के नबी, शान वाले नबी, सारी बात समझ गए। फरमाया या बुनैया ला तक्सुस रुयाका अला इख्वतिका फयकीदू लका कैदा इन्न शैतान लिल इंसानि अदुव्वुम मुबीन। ए बेटा ये ख्वाब अपने भाइयों को न बताना, अगर तुमने ख्वाब भाइयों को बता दिया तेरे खिलाफ चाल चलेंगे, दाव खेलेंगे, क्योंकि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। शैतान तेरे भाइयों को अपने कहने पर चला लेगा। खैर किस्सा मुख्तसर, बात को मुख्तसर करते हुए अर्ज करता चलूं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने पकड़ लिया, कुएं में गिराया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं से निकाले गए, मिस्र पहुंचे। मिस्र पहुंच के पहले वजीर आजम के घर में गए, फिर जेल के अंदर भी चले गए। जेल से निकलने के बाद तख्त मिस्र पर जलवा फरोज हो गए। तख्त मिस्र पर यूसुफ अलैहिस्सलाम, तख्त शाही पर जलवा फरोज है। कहत का जमाना आ गया। आखिर वो वक्त भी आया कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम भी सामने आए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत यूसुफ की अम्मा भी सामने आई, 11 भाई भी सामने आए। अल्लाह फरमाता रफा अबवैहि अलल अर्श व खरू लहू सुजद। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने माँ बाप को तख्त पर बिठाया। जब तख्त पर बैठ चुके, अब याकूब अलैहिस्सलाम ने भी, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने भी, 11 भाइयों ने भी हजरत यूसुफ को किया सजदा। जब सजदा मुकम्मल हो गया, अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बोले, कहने लगे या अबती हाजा तावील रुया या मिन कब्लु कद जालहा रब्बी हक्का। अब्बा जान आज उसी ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई है जो ख्वाब मैंने 40 बरस पहले देख लिया था। याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह को सजदा करते थे कि नहीं? क्या समझकर? मुस्तकिल समझकर, गैर मोहताज समझकर। आज उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा किया कि नहीं किया? कुरान कहता है ना। लेकिन जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा किया तो क्या समझकर? गैर मुस्तकिल समझकर, अल्लाह की रहमतों का मोहताज समझकर, माबूद समझकर नहीं उसकी मखलूक समझकर, माबूद समझकर नहीं उसका महबूब समझकर। पता यह चला जब अदब किया जाए मुस्तकिल समझकर इबादत बनता है, और जब अदब किया जाए गैर मुस्तकिल समझकर, रब का मोहताज समझकर, फिर इबादत नहीं ताजीम बन जाता। यहां पर एक बात कहता ही जाऊं, शक न रह जाए, पहली शरीयतों में मखलूक को सजदा ताजीमी जायज था, लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए ना तो सरकार ने मखलूक को सजदा करना मना कर दिया। नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाते, एक ऊंट आ गया, उसने आके सरकार को सजदा किया। जब नबी करीम अलैहिस्सलाम को ऊंट ने सजदा किया ना, साहबा बैठे थे, अर्ज किया का आप तो इतनी शान वाले हैं कि जानवर भी आपको सजदा करते हैं। आका हमें हुक्म दीजिए हम भी आपको सजदा किया करें, इजाजत दीजिए। फरमाया नहीं, पहली शरीयतों में सजदा जायज था मखलूक को करना, मेरे सच्चे सच्चे निजाम मुस्तफ़ा के अंदर मखलूक के लिए सजदा जायज नहीं। अगर मखलूक को सजदा करना जायज होता मैं औरत को ऑर्डर करता खामन को सजदा करे, लेकिन सुन लो बस जुदू लिल्ला, सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए। अब सजदा जायज नहीं। लोग कहते हैं हम सुन्नी कब्रों पर जाकर सजदा करते हैं,
لاکھ لعنت اس پر جو کسی قبر کو سجدہ کرے. تمہارے نزدیک غیر اللہ کو سجدہ کرنا سور کھانا ایک برابر ہے؟ بولو ہمارے لیے سب سے شان والی قبر کس کی ہے؟ میں الحمدللہ اب تک 10 مرتبہ سفر کر چکا ہوں مدینہ طیبہ. دعا کریں اللہ پھر لے جائے سب کو، لے جائے بار بار لے جائے. ارے مدینہ طیبہ میں کبھی سرکار کی قبر انور کو سجدہ نہیں کیا، کسی اور کی قبر کو کیسے سجدہ کریں گے؟ جبکہ ہمارا ایمان ہے سب سے اعلیٰ سب سے بالا بی سب سے بالا لاما. ارے سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے، سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے یہاں پر کچھ معلوم نہیں سجدہ تو تم کرتے ہو. ارے کہاں سجدہ کرتے ہیں؟ نہیں کرتے ہو بھائی؟ نہیں کرتے سجدہ، یہ نہیں کرتے. یہ چومنا تو سجدہ ہی ہے. اور میں نے کہا چومنا سجدہ نہیں. تمہیں اپنے بیٹے پر پیار آتا ہے کہ نہیں؟ چومتے ہو کہ نہیں؟ کبھی منہ چوم لیا، کبھی ماتھا چوم لیا. تو اگر چومنا سجدہ ہے تو بیٹے کو کیوں چومتے ہو؟ تو یہ چومنا سجدہ نہیں. آج تجھے میں 2-4 حدیثیں بھی پڑھ کے سناؤں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی سیدہ فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راقیہ ساجدہ کے گھر تشریف لے جاتے. سیدہ فاطمہ زہرا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو آتے دیکھ کر اپنی جگہ سے کھڑی ہو جاتی، قامت الی کھڑی بھی ہو جاتی، اور آن کر نبی کریم علیہ السلام کے ہاتھوں کو بوسہ بھی دیتی. پھر اگر کبھی سیدہ فاطمہ نبی کریم علیہ السلام کے گھر چلی جاتی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جنتی عورتوں کی سردار کو آتا دیکھ کر اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے، آ کر اپنی صاحبزادی کا ماتھا چومتے. میرے بھائی اگر چومنا شرک ہوتا، اگر چومنا سجدہ ہوتا، نہ سیدہ فاطمہ کبھی نبی کریم علیہ السلام کے ہاتھوں کو چومتی، اور نہ ہی نبی کریم علیہ السلام کبھی اپنی صاحبزادی کے ماتھے کو چومتے. لوگوں نے یہ سنو، ابو داؤد شریف کے اندر ہے کہ صحابہ اپنی سواریوں پر چلے آ رہے تھے، اچانک سامنے سے رب کے محبوب تشریف فرما. صحابہ نے جب سرکار کو دیکھا نا تو فٹ اپنی سواریوں سے نیچے اترے اور فرماتے ہیں کننا نقتل یدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجلیہ، ہم نے اتر کر نبی پاک علیہ السلام کے ہاتھوں کو بھی چومنا شروع کر دیا، سرکار کے پیروں کو بھی چومنا شروع کر دیا. پتا چلا چومنا سجدہ نہیں. ایک مولوی کہے نہیں اصل بات یہ ہے جب تک بندے کے جسم میں جان ہوتی ہے نہ روح ہوتی ہے اس وقت تک اسے چومنا جائز ہے، اور جب روح نکل جائے نا پھر چومنا ناجائز ہے. میں نے کہا اللہ تجھے ایمان دے، لے پڑھ بخاری شریف جلد پہلی صفحہ 166 تے ورکے دا پاسا سچا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا جب وصال مقدس ہوا، حضرت ابو بکر صدیق آئے، حضرت ابو بکر صدیق حاضر ہوئے، آن کر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ انور سے کپڑا ہٹایا، قتل ہوا کہ سرکار
دعوی دی اور کہا یا نبی، کیا کہا؟ یا نبی. نہیں، ایک آدھ صاحب کی غلطی بھی کر جاتا ہے، میں تو نہیں مانتا. ٹھیک ہے، صابی کو سنی تو مانتا ہے، بابی نہ مانے تو میں کیا کروں. چلا تجھے بتاؤں، خود نبی پاک علیہ السلام نے اپنے ایک صحابی کا ماتھا چوما جبکہ ان کا انتقال ہو چکا تھا. سہاستہ کی کتاب ابن ماجہ شریف پڑھ کے سنا رہا ہوں، باب تقبیل المیت پڑھ رہا ہوں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی حضرت عثمان بن مظعون کا انتقال ہوا، نبی پاک علیہ السلام نے خود آن کر اپنے صحابی کا ماتھا چوما. بات کہتے ہیں ٹھیک ہے، اصل بات یہ ہے کہ جب تک بندہ زمین کے اوپر ہونا پھر چومنا جائز ہے، جب قبر میں چلا جائے نا تو قبر کو چومنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، تڑک کر کے جائے اللہ کی ہدایت. اچھا بھائی، یہ چومنا کیا ہوتا ہے؟ اب دیکھو ذرا، چومے گیا کہ نہیں؟ پھر ایک ہے چوما گیا، لیکن چینج ہو جائے بندہ پیچھے ہی نہ ہٹے، یہ تو چومن کا بھی ڈیڈی جان نہیں، صحیح ہے نا؟ لے اب سنو، دیش زمانہ تھا مروان کا، مروان اپنے زمانہ گورنری کے زمانہ میں، مروان اپنی گورنری کے زمانہ میں نبی کریم علیہ السلام کی قبر انور پر حاضر ہوا، سرکار کے روضے پر آیا. جب وہ قبر انور پر آیا نا تو اس کو بڑا غصہ آیا، اس لیے کہ ایک آدمی سرکار کی قبر انور، رآ رجلن واضعن وجہہ علی قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک آدمی سرکار کی قبر انور پر چہرہ رکھ کے پڑا ہوا تھا. اب دیکھیے، قبر پر چہرہ رکھنے کے دو طریقے ہیں، ایک یہ اور ایک یہ. اگر چہرہ یوں ہو تو جو اوپر سے آئے گا پہچان لے گا کہ نہیں یہ کون ہے، اور اگر یوں ہو تو پھر پہچاننا مشکل ہے. وہ آیا نا، اس نے پہچانا نہیں، اس نے پھٹ یہاں سے پکڑا، کہوں گا اوے کیا کر رہا ہے تو. جب اس آدمی نے اپنا چہرہ اٹھایا تو معمولی بندہ تو نہیں تھا وہ، تو نبی پاک کے میزبان صحابی حضرت ابو ایوب انصاری تھے. حضرت ابو ایوب انصاری نے ارشاد فرمایا، مروان میں کسی پتھر کے پاس نہیں آیا، میں تو اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آیا ہوں. اب ذرا ٹھنڈے دل سے سوچو، صحابی قبر پر کیا لینے آیا، کیا سمجھ کے آیا تھا؟ پتھر سمجھ کے آیا تھا یا اللہ کا رسول سمجھ کے؟ یہ آندے نے بس اندر ہوں کم موکے، جیسے پتھر نہیں پڑا ہوتا، یہ ان کا قیدہ ہے، جیسے پتھر پڑا ہوتا ہے نا بے جان لکڑ پتھر، بس اسی طرح سرکار کا جسم ہے تو سلامت، لیکن اس میں ساتھ کوئی نہیں، جان کوئی نہیں، سرکار کو پتہ کوئی نہیں. اسی لیے ہمارے پنجاب کے ساتھ جو متصل علاقے ہیں نا، وہاں ان لوگوں کا ایک نام ہے پتھری، ٹھیک ہے نا؟ تھوڑے پپلا چی ہوئی نام ہے میرا خیال، پتھری. پتھری کا معنی جو لوگ نبی پاک علیہ السلام کو سمجھیں کہ قبر کے اندر بس پتھر کی طرح ہے. حضرت ابو ایوب انصاری نے ارشاد فرمایا، مروان میں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آیا ہوں، کسی پتھر کے پاس نہیں آیا. تو ابو ایوب انصاری کیا سمجھ کے آئے تھے؟ کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. ذرا محبت سے، پیار سے آپ بھی پڑھو تو انہوں بھی سناؤ، کون چیز پڑھے پدرا گج بج کے، کہ تو زندہ ہے واللہ. چشمے عالم سے چھپ جانے والے، میری چشمے عالم سے چھپ جانے والے.
سکتا ہے یہاں کسی آدمی کے دل میں یہ سوال پیدا ہو کہ مولوی صاحب تو حدیث پڑھ کے ثابت کر رہے ہیں کہ سرکار کی قبر انور پر اپنے لب رکھے تھے حضرت ابو ایوب انصاری نے، حالانکہ کئی سنی بزرگ قبر چومنے سے روکتے ہیں، قبر مت چوما کرو، اعلی حضرت کہتے ہیں قبر مت چومو، صدر الشریعہ فرماتے ہیں قبر کو مت چومو، سید حسن کہتا ہے قبر کو چومو، چومنا حدیث سے ثابت ہے، تو بزرگ کیوں روکتے ہیں؟ یا وہ بزرگ سچے یا سید حسن سچا۔ تو میں یہ عرض کروں کہ ہمارے بزرگوں نے قبر چومنے سے کیوں روکا ہے؟ صحیح روکا ہے۔ بات اتنی ہے کہ خاصاں دی گل عامہ اگے نہیں مناسب کرنی۔ اب دیکھیے، اگر شہید اسد کسی قبر پر جائے اور قبر کو چومے تو سٹائل کیا بنے گا؟ یہی سٹائل ہوگا نا، تو دوروں ویکھنے والا کی سمجھے گا؟ یہ سجدہ پیا کرتا ہے۔ بزرگاں آخیا نہ کسی کے سامنے چوم، نہ لوگوں کو بھلیخا پو، خاصاں دی گل عامہ اگے نہیں مناسب کرنی۔ کیڑی جی؟ مٹھی کھیر پکا محمد۔ اصل میں شعر ایک اور ہوتا ہے کہ چنگیاں چیزاں چنگیاں تائیں مل کیا نکلا؟ ہم عبادت کس کی کرتے ہیں؟ شرک فی العبادت نہیں کرتے۔ شرک کی دوسری قسم ہے شرک فی الذات۔ شرک فی الذات کا معنی یہ ہے کہ کسی اور کی ذات کو اللہ کی ذات جیسا سمجھنا۔ تو یہاں بھی میں قسم کھا کر کہتا ہوں، ہم تو نبی کریم علیہ السلام کی ذات کو بھی اللہ جیسا نہیں سمجھتے۔ بولو، اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ وہ تو آپ پہ ہی ہے۔ تو سرکار کو کس نے پیدا کیا ہے؟ اگر اللہ سرکار کو پیدا نہ کرتا تو کیا سرکار پیدا ہوتے؟ سرکار اپنی ذات میں، اپنے وجود میں اللہ کے محتاج، جبکہ میرا اللہ کسی کا محتاج۔ جب اتنا فرق ہو، شرک نہیں بنتا۔ آج یہ تیسری قسم ہے شرک کی، شرک فی الصفات۔ شرک فی الصفات یہ ہے کہ کسی اور کے اندر اللہ جیسی کوئی صفت ماننا۔ تو بھئی یہاں بھی ڈنکے کی چوٹ کہتا ہوں، مجھے قسم ہے رب کائنات کی، ہم نہ نبی کریم علیہ السلام کے اندر، نہ صحابہ کے اندر، نہ آل کے اندر، نہ غوث الورا کے اندر اللہ جیسی کوئی صفت نہیں مانتے۔ یہاں مولوی کہتا ہے نہیں، یہ شرک تو تم کرتے ہو۔ وہ نہیں کرتے بھائی، کہتا نہیں کرتے ہو۔ دیکھو، غیب کا علم اللہ کی صفت ہے کہ نہیں؟ بے شک ہے۔ تو تم نبی پاک علیہ السلام کے لیے علم غیب نہیں مانتے؟ مانتے ہیں۔ حاضر ناظر ہونا اللہ کی صفت نہیں؟ بالکل ہے۔ تو تم نبی پاک علیہ السلام کو حاضر ناظر نہیں مانتے؟ مانتے ہیں۔ مشکل کشا ہونا، داتا ہونا اللہ کی صفت نہیں؟ بالکل۔ تو تم نبی پاک کو مشکل کشا بھی مانتے ہو، داتا بھی مانتے ہو۔ لاہور والے کا تو تم نے نام ہی داتا صاحب رکھا ہوا۔ یہ شرک تم کرتے ہو۔ تو بھائی، تمہیں غلطی لگی ہے۔ کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک ہی لفظ خالق کے لیے بھی بولا جاتا ہے اور وہی لفظ مخلوق کے لیے بھی بولا جاتا ہے۔ لفظ ایک آنے سے شرک نہیں بنتا۔ شرک صرف اس وقت بنتا ہے جب معنی میں برابری ہو۔ جب معنی میں برابری نہیں تو شرک بھی بنتا نہیں۔ لو، اس کی دو تین مثالیں میں بتاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ زندہ ہے کہ نہیں؟ اچھی کہہ دیں، پکی کر دینا۔ تو تسی اللہ بھی زندہ، تسی بھی زندہ، اللہ بھی زندہ،
تسی بھی زندہ. لفظ ایک کو آ گیا نا دونوں سے شرک بن جائے گا نہیں, کیونکہ لفظ اگرچہ ایک آیا ہے لیکن معنی میں تو برابری نہیں ہے نا. اللہ کو زندہ کس نے کیا ہے؟ وہ تو خود کو خود ہے, اور تمہیں مجھے کس نے زندہ کیا ہے؟ ہم زندگی میں اللہ کے محتاج جبکہ میرا اللہ کسی کا محتاج, اور جب اتنا فرق ہو تو لفظ ایک آ جانے سے شرک نہیں. لو میں ایک دو مثالیں اور قرآن سے بیان کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے کہ اللہ سمیع بھی ہے بصیر بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. اللہ سمیع بھی ہے, اللہ بصیر بھی ہے, لیکن جب انسان کی باری آئی 29 و 12 سورۃ طہر کی آیتیں بولی خلقنا الانسان من نطفہ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا. ہم نے انسان کو مکس نطفے سے پیدا فرمایا, پھر اس کو سمیع بھی بنایا بصیر بھی بنایا. اللہ بھی سمیع بصیر, میں اور تم بھی سمیع بصیر. لفظ کو دونوں پر ایک آ گیا شرک بن جائے گا؟ کیوں؟ اس لیے کہ معنی میں برابری, اور جب تک معنی میں برابری نہ ہو شرک. اللہ کو سمیع بصیر کس نے بنایا؟ وہ تو خود ہے. مجھے اور آپ کو سمیع بصیر کس نے بنایا؟ اگر اللہ نہ بناتا ہم بنتے؟ پتا چلا لفظ ایک آنے سے شرک. لیجیے تیسری مثال بھی سنیے. اللہ کی ایک صفت ہے کہ اللہ رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم. اللہ لوگوں پر رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے, لیکن جب حبیب پیارے کی باری آئی قرآن بولا لقد جاءکم رسول انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. ارے اللہ بھی رؤوف رحیم, کملی والا بھی رؤوف رحیم. لفظ تو دونوں پر ایک آیا اور لیکن شرک نہیں بنے گا, کیونکہ معنی میں برابری نہیں. جب تک معنی میں برابری لفظ ایک آنے سے شرک بنتا نہیں ہے. اللہ کو رؤوف رحیم کس نے بنایا؟ تو نبی پاک علیہ السلام کو رؤوف رحیم کس نے بنایا؟ نبی کریم علیہ السلام رؤوف رحیم ہونے میں بھی اللہ کے محتاج جبکہ میرا اللہ کسی کا محتاج. بس جب آپ نے یہ بات سمجھ لی تو اب آگے سنیے. یہ ٹھیک ہے کہ علم غیب کا لفظ اللہ کے لیے بھی بولتے ہیں, سرکار کے لیے بھی. وہ بھی حاضر ناظر, یہ بھی حاضر ناظر. وہ بھی مشکل کشا, یہ بھی مشکل کشا. وہ بھی داتا, یہ بھی داتا. لیکن شرک نہیں بنے گا, کیونکہ لفظ اگرچہ ایک ہی ہے لیکن معنی میں برابری نہیں. اللہ کو غیب کا علم کس نے دیا ہے؟ اللہ کو حاضر ناظر کس نے بنایا؟ اللہ کو مشکل کشا داتا کس نے بنایا؟ وہ تو خود کو خود ہے. اور سرکار کو غیب کا علم کس نے دیا؟ اللہ نے. حاضر ناظر کس نے بنایا؟ اللہ نے. مشکل کشا کس نے بنایا؟ اللہ نے. داتا کس نے بنایا؟ اللہ نے. سرکار اپنی ہر ہر صفت میں, اپنی ہر ہر شان میں, اپنے ہر ہر کمال میں اللہ کے محتاج, اور میرا اللہ کسی کا محتاج. جدو اینا فرق ہوئے بڑے میں آن شرک نہیں ہے بندہ. نہیں یہ داتا تو نہیں کہنا چاہیے داتا. جب بھی وہ داتا صاحب کورس ہوتا ہے نا تو کہتے ہیں داتا فقط اللہ کی ذات ہے, باقی سب شرک و بدعت ہے. کہتے ہیں کسی اور کو داتا کہنا یہ شرک ہے. تو جامع مسجد ضیاء القرآن کے اندر آ کے سرکار کی شان سننے والوں, یہ لفظ داتا ذرا سخت ہے یا لفظ رب؟
اللہ کے بغیر کسی اور کو رب کہنا جائز ہے؟ نہیں. جلدی نہ کرو, قرآن نے کہا ہے. کہا ہے قرآن نے, کہا. اب ذرا مجھ سے سنو, 12 سورۃ یوسف. یوسف علیہ السلام چلے گئے جیل کے اندر. جب جیل کے اندر گئے نا, تو انہی دنوں میں دو بندے اور بھی جیل میں آئے. ایک تھا بادشاہ کا ساقی, دوسرا تھا بادشاہ کا باورچی. ساقی بادشاہ کو شراب پلاتا تھا, باورچی بادشاہ کی روٹی پکاتا تھا. دونوں پر الزام تھا کہ انہوں نے مل کر بادشاہ کو زہر دینے کی سازش کی ہے. سازش کے الزام میں دونوں جیل کے اندر آ گئے. ایک دن یہ دونوں یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے. کہنے لگے, یوسف, ہم دونوں نے ایک ایک خواب دیکھا ہے, ہمیں ذرا خوابوں کی تعبیر تو بتا. فرمایا, تم نے کیا خواب دیکھا ہے؟ ساقی کہنے لگا, میں نے خواب یہ دیکھا کہ عصر و خمرا, میں شراب انگور نچوڑ نچوڑ کر شراب بنا رہا ہوں. باورچی کہنے لگا, میں نے خواب یہ دیکھا ہے کہ میرے سر پر روٹیاں ہیں, ہوا فضا میں سے پرندے آ آ کر چونچوں سے توڑ توڑ کر روٹیاں کھا رہے ہیں. نبئنا بتعویلہ انا نراک من المحسنین, ہمیں خوابوں کی تعبیر تو بتا, تو بندہ بہت اچھا ہے. یہاں ایک مسئلہ بھی بتاتا جاؤں, خواب اگر آپ دیکھیں تو صرف اسی کو بتائیں جو آپ کا خیر خواب ہو. یہ مسئلہ یاد رکھیں. اگر ڈراؤنا برا خواب آئے تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا, جب جاگ آئے تو بائیں طرف منہ کرو, اعوذ باللہ پڑھ لو, تھوکو, پھر اعوذ باللہ پڑھو, پھر تھوکو, پھر اعوذ باللہ پڑھو, پھر تھوکو, یا لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو, تھوکو, پھر لا حول پڑھو, تھوکو, پھر لا حول پڑھو, تھوکو. تو جو برا خواب آیا ہوگا اس کا کوئی اثر وثر نہیں ہوگا. تو خواب جب بھی بتاؤ اپنے خیر خواب کو بتاؤ, ابھی ویری نہ دس دیا کرو. اچھا خیر بھائی, یوسف علیہ السلام نے پہلے اپنے علم کا مظاہرہ کیا, پھر اللہ کی توحید کا سبق دیا, اب آخر میں یوسف علیہ السلام نے خوابوں کی تعبیر بتائی. اور کن لفظوں سے اللہ اس کو بیان کرتا ہے؟ فرمایا, یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرا. تمہارے خوابوں کی تعبیر یہ ہے, ایک آدمی جس نے خواب دیکھا تھا میں شراب بنا رہا ہوں, اس پر الزام ثابت نہیں ہوگا, وہ بری کر دیا جائے گا, بری ہو کر اپنی ڈیوٹی سنبھالے گا. فیسقی ربہ خمرا, ڈیوٹی سنبھال کر وہ اپنے رب کو شراب پلائے گا. کس کو شراب پلائے گا؟ وہ رب کون سا ہے جو شرابیں پیتا ہے؟ بولو, ایک رب اللہ, ایک رب بادشاہ. اللہ بھی پالتا, بادشاہ بھی پالتا ہے, پر لفظ تو دونوں پر ایک ہی آئے, شرک نہیں بنتا, کیونکہ معنی میں بڑا فرق ہے. پالتا اللہ بھی ہے, پالتا بادشاہ بھی ہے. اللہ جب پالتا ہے تو اللہ پالنے سے پہلے کسی سے کچھ لیتا نہیں, لیکن بادشاہ بھی پالتا ہے, پالتا بعد میں پہلے کسی سے نذرانہ لے, پہلے کسی سے جرمانہ لے, پہلے کسی سے ٹیکس لے. اور پالتا وہ بھی ہے, پالتا یہ بھی ہے. اسی طرح ایک وہ داتا, ایک لاہور والا داتا, وہ دیتا وہ بھی ہے, دیتا یہ بھی ہے, پر اللہ تعالیٰ دینے سے پہلے کسی سے لیتا کچھ نہیں, لیکن لاہور والا ادھر سے لیتا جاتا ہے, ادھر دیتا جاتا ہے. ایک آدمی کہنے لگا, ہوئے تو بتا سکتا ہے نبی داتا ہے قرآن سے؟ میں نے کہا, بچو جنت وڑے گا یو جڑا میرے مصطفیٰ نو داتا مننے گا. لکھو قرآن کہتا ہے, اللہ نے فرمایا, وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. اونچا کہہ دو, پھر لے قرآن سن لے. رب فرماتا, وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا جنت وہی جائے گا جو اللہ کے دیے پر اور رسول اللہ کے دیے پر راضی ہو جائے گا. جنت کون جائے گا جو کس کس کے دیے پر راضی ہوگا؟ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, رب کا قرآن پڑھ رہا ہوں. ولو انہم رضوا ما آتاہم اللہ ورسولہ,
پر رسول اللہ کے دیے پر راضی ہو جائے گا، اور صرف راضی ہونے سے بات نہیں بنے گی بلکہ کہنا بھی پڑے گا، وقالوا حسبنا اللہ، کہنا پڑے گا اللہ ہمیں کافی ہے، سیوتین اللہ من فضلہ ورسولہ انا الی اللہ راغبون، کہنا بھی پڑے گا کہ اللہ اپنے فضل سے ہمیں دے گا، سیوتین اللہ من فضلہ، اللہ بھی اپنے فضل سے ہمیں دے گا، ورسولہ اور اللہ کا رسول بھی دے گا، کہنا پڑے گا کون دیتا ہے دینے کو، کون دیتا ہے دینے کو، چاہیے کون دیتا ہے دینے کو، چاہیے تیرے عبداللہ بن عتیق چھوٹے کاف کے ساتھ، ایک نبی پاک کا گستاخ تھا جس کا نام تھا ابو رافع، ابو رافع یہودی کو قتل کرنے گئے، گستاخ تھا سرکار، قتل کر کے آ، اس کا مکان تھا بڑا اونچا، قتل کرنے کے بعد جب نکلے نا تو شور بڑا پڑ گیا، تو اس کے مکان کی دیوار اونچی تھی، بس دیوار سے نیچے گرے تو یہ ہڈی ٹوٹ گئی، ہڈی ٹوٹ گئی یہاں سے، اور آپ جانتے ہیں چوٹ لگے نا یہاں پر یا یہاں پر تو بڑی درد ہوتی ہے، بڑی درد ہو رہی تھی، چلنا مشکل تھا، جو ساتھی تھے نا حضرت عبداللہ کے کہنے لگے درد تجھے بڑی ہو رہی ہے، یوں کرتے ہیں تلوار سے تیری ٹانگ کاٹ دیتے ہیں تو بعد میں اس کو داغ دیں گے گرم چیز سے، تو پھر چلو ٹانگ تو گئی، لیکن صاحب نے کیا رہن دیو، میں ساری زندگی لنگڑا نہیں رہنا چاہتا، بس یوں کرو پگڑی لے کر میری ٹانگ ذرا زور سے باندھو اور مجھے اٹھا کر رب کے محبوب کی بارگاہ میں لے آ، آقا تمہارے دشمن کو مارنے گیا تھا، آقا ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، ٹانگ ہی اللہ سے ٹھیک کرا دو، سرکار نے فرمایا صبر کریں تو جنت، آقا تیرے جوڑوں کا صدقہ جنت تو ہے ہی ہے، آقا میں لنگڑا نہیں رہنا چاہتا، ٹانگ ٹھیک کر دیجیے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اب ستر جلک ذرا ٹانگ تو سیدھی کر، صحابی رسول نے ٹانگ سیدھی کی، صحابی تھا بھابی نہیں تھا، صحابی رسول نے ٹانگ سیدھی کی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گورا گورا نوری نوری ہاتھ مبارک، یہ برکت و شفا والے ہاتھ مبارک،
بڑے اختصار کے ساتھ اپنا مضمون بیان کیا ہے. اگر پھر بھی کسی بھائی کو اس مسئلے میں شک ہے تو کھڑا ہو کر سوال کر کے دل کی تسلی کرا سکتا ہے. جی بسم اللہ. ویسے اخباروں میں تقریباً تو ہر روز آتا رہتا ہے. جی پچھلے ہفتے جو جنگ کی اخبار تھی اس پر اس ہمارے ایک نمایاں خبر تھی کہ پلیو مرشد کے کہنے پر ایک مسلمان جو چکوال سے تعلق رکھتا ہے 60 سالہ بوڑھا اس نے اپنے 3 بچے رات کو گولی سے اڑا دیا. جب اس کو گرفتار کیا گیا تو اس کا بیان تھا کہ میں نے پیر و مرشد کے کہنے پر یہ اپنے اولاد کو ذبح کیا ہے یا گولی سے اڑایا ہے. پیر و مرشد کہتے تھے کہ یہ جو میری اولاد ہے یہ میری نہیں ہے. آرام کی برائے کرم اس پر بھی تھوڑا آپ کو تبصرہ کر دیں تو آپ کی. اکبر الہ‌آبادی سے کسی نے کہا مولوی تیرے یار ہیں آج کل انہوں نے چوریاں شروع کر دی ہیں مولوی پیر. انہوں نے کہا نہیں مولویوں پیروں نے چوریاں نہیں شروع کی, چوروں نے داڑیاں رکھ دی. وہ پیر کاہے کا پیر ہے جو لوگوں کو کہتا ہے بچے قتل کر دو. پیر وہ ہے جو اللہ کا رستہ بتاتا ہے. یہی تو کہتا ہوں کھرے کھوٹے کی پہچان بھی کرو. مولوی بھی بہروپیے آ گئے, پیر بھی بہروپیے آ گئے. پیر اکثر ایسے ہیں سوچتے ہیں آئے گا تو کی لے کے آئے گا, جائے گا تو کی دے کے جائے گا. جو تمہاری جیب پر نظر رکھے وہ پیر نہیں, پیر وہ ہے جو تمہیں اللہ کا رستہ دکھائے. میں ایک عرض کر دوں, مجھے خیال ہے گنگولیا میں 11ویں شریف کا ختم کس تاریخ کو, 25 کو ہیں. 25 ہفتے کے دن انشاءاللہ گنگولیا کے اندر کتنے بجے, 5 بجے انشاءاللہ میں سچے پیروں کی نشانیاں بتاؤں گا انشاءاللہ. تو وہاں اندر سن لیجیے گا سچا پیر کون ہوتا ہے انشاءاللہ. مگر آپ نے جو آج بیان کیا ہے یا پہلے کرتے ہیں بہت اچھا ہے. یہ بریلوی مسلک کے بہت کم یا نماز اس قسم کا بیان خاص کر اس ملک میں کرتے ہیں. مگر یہ جو جادی پیر ہیں خاص کر پاکستان پنجاب یا سندھ میں بے شمار انہوں نے اڈے لگائے ہوئے ہیں, یہ کس مسلک کی فالو کر رہے ہیں یا کون سا مسلک ان کی؟ ایک ہے مسلک اہل سنت اور ایک مسلک ٹیڈ. بطن کہتے ہیں پیٹ کو. جی جی سر. بابا شاہ کمال دہی پتر تالاب کے مزار کے گرد چکر لگائے اور پھر زبان سے یہ الفاظ کہے کہ بابا شاہ کمال دہی پتر تالاب. اچھا ایک ہے چکر لگانا اس طرح جس طرح کعبے کے گرد چکر لگایا جاتا ہے عبادت سمجھ کر. اگر تو قبر کے گرد چکر لگاتا ہے عبادت سمجھ کر طواف سمجھ کر تو پھر تو یہ شرک. لیکن اگر سمجھتا ہے کہ اس طرح فیض ملے گا اندر سے تو پھر شرک نہیں بنے گا, اللہ کا بندہ سمجھتا ہے. پھر اگر پتر مانگا ہے قبر والے سے, بندے سے پتر مانگا ہے تو کیا سمجھ کر مانگا ہے؟ بس میں ذرا بھی قرآن پڑھ کر بتاؤں گا. اگر تو یہ سمجھ کر مانگا ہے کہ پتر دینے کی اصل طاقت اسی کے پاس ہے تو مشرک. لیکن اگر یہ سمجھ کر مانگا ہے بیٹا دے گا تو وہ, لیکن یہ بھی سنی جاتی اوتھے یہ مینوں لے کے دے دے گا یہ وسیلہ بنے گا, تو وسیلہ سمجھ کر مانگنا جائز ہے. اب سنیے اللہ کا قرآن.
سیدہ مریم بیٹھی ہوئی تھی نا اپنے حجرے کے اندر، اچانک ایک گبرو جوان سامنے آ گئے۔ سیدہ مریم نے کہا تو کون ہے، میرے بند کمرے میں کیا لینے آیا، جن ہے کون ہے تو؟ آنے والے نے کہا مریم ڈر نہیں، فکر نہ کر، میں جن بھی نہیں انسان بھی نہیں، میں تو اللہ کا فرشتہ جبریل ہوں۔ قرآن گواہ ہے، فرمایا انما انا رسول ربک، میں تو تیرے رب کا بھیجا فرشتہ جبریل ہوں۔ تو جبریل آیا کیا کرنے ہے؟ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لی احب لکی غلاما زکیا، سیغا واحد متکلم فرسٹ پرسن سنگولر، میں جبریل تجھے لڑکا دینے آیا ہوں۔ حضرت مریم نے یہ نہیں کہا جبریل رہنا تے تو سدرہ تے ہیں پر تینو حالے تک توحید نہیں آئی، پتر تے اللہ ہی دیندہ ہے، یہ نہیں کہا۔ اس لیے کہ مریم بھی سمجھتی تھی جبریل بھی سمجھ دے گا وہی، لیکن جبریل اس کی عطا کا وسیلہ ہے۔ اسی طرح اگر وسیلہ سمجھ کے مانگا تو جائز، ڈائریکٹ مانگا تو ناجائز۔ اچھا یار میں بس کوئی گل کلیئر ہوئی کہ اگر رہندی کوئی؟ چلیے بسم اللہ۔ ایک چھوٹا سا سوال ہے، میں چونکہ برمنگھم کے ایک چھوٹے سے ریڈیو سے منسلک ہوں اور اہل سنت والجماعت کے میں چینل سے میں پریزنٹ کرتا ہوں، تو اکثر مجھ سے یہ ریڈیو پہ سوال کیا جاتا ہے کہ آپ مرحومین کے لیے دعائیں اس والے ثواب کرتے ہیں یا جمعرات کو آپ کھانا وغیرہ جو ہے وہ بیٹھ کے اس پہ دعا کرتے ہیں، تو اس سلسلے میں ذرا حدیث کی روشنی میں ہمارے سامنے تلفظات فرمائیے۔ ویسے چلو یہ ریڈیو کشمیر پر میں نے اس مسئلے پر پوری تفصیلی تقریر کی ہے اور اس پر میری کتاب بھی موجود ہے ایصال ثواب۔ ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ کوئی نیکی کر کے مرنے والے کو ثواب پہنچایا جائے تو ثواب پہنچتا ہے، دعا مانگی جائے تو ثواب۔ اچھا جب ہم جنازہ پڑھتے ہیں تو مرنے والے کو جنازے کی دعا کا کوئی اثر پہنچتا ہے کہ نہیں؟ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا مرنے والا تو بخشا جاتا ہے، جی ساری دعا نال مرن والے نو کچھ نہیں لگتا تو جنازہ کانو پڑھ دینے انجی دب کے آ جایا کرنا۔ اچھا عقیدہ کیا ہے ہمارا؟ کوئی نیکی کر کے ثواب پہنچایا جائے تو ثواب۔ ایک مولوی صاحب کہنے لگے نہیں پہنچتا، میں نے کہا پہنچتا، کہتا نہیں پہنچتا، میں کہا پہنچتا ہی ہوئے، کہتا نہیں پہنچتا، میں کہا پہنچتا، میں کہا ایک بار ہی اچھا نہیں پہنچتا۔ اس نے زیادہ کہا، میں نے کہا پھر لے مولوی صاحب تو ہی سچا تو میں ہی سچا، کہتا لے دونوں کسی طرح سچے ہو گئے، اگر ثواب پہنچتا ہے تو تو سچا، اگر نہیں پہنچتا تو میں واپسی سچا، دونوں کس طرح سچے ہوگا؟ میں نے کہا اسی طرح سچے ہوگا جس طرح مدنی کریم نے فرمایا، ابو داؤد شریف مشکات شریف سرکار فرماتے ہیں لو کان مسلمن فآتکت منہ او صدقت منہ او حججت منہ لبلغہ ذلک، اور مرنے والا اگر مسلمان ہو جو بھی نیکی کر کے ثواب پہنچاؤ گے مرنے والے کو پہنچے گا، بے ایمانوں کو ککھ نہیں پہنچے گا۔ جی اللہ والے جدو چاہن اے سوال ہے کہ مکے تے مدینے دے اندر وحیاں دا قبضہ ہے تے پھر تے سچے ہوئے نا، اج کل بیت المقدس تے کدا قبضہ ہے تے کی خیال ہے پھر جو بھی سچے ہوئے نا، رب دا گھر ہے بیت اللہ، اتھے 500 سال تک 360 بت رہے نے، تے پھر بت بھی ایڈے ماڑے تے نہ ہوئے نا، تے تیری گل من لئیے
اصل گل ہے رب نو کوئی فکر فرق نہیں پیندا نہ ہی اللہ تعالیٰ تے نبی پاک علیہ السلام نے روحانی پاورا تو کم لے کے جنگل دے جنگل تے شہراں دے شہر فتح کیتے نہ انہاں چھڈیا ساڈے تے تسی کی کرتے ہو اوتھے پہلے سنی سن نا اج 80 سال پہلے کون سن مزار بنانا تھے جنت البقیع شریف دے اندر مزار سن انہاں آ کے بلڈوزر پھیرے نے تے جڑے پہلے سن ایتھے وہ نبی پاک دے دور دے زیادہ نیڑے سن یا اے جڑے ہن نے وابڑے زیادہ نیڑے نے تے او تینوں مذہب ماڑا لگدا ہے اصل گل اے اللہ تعالی نو اے فکر کوئی نہیں نہ انہوں فرق پیندا کون آیا کون گیا انہیں ساڈے تے چھڈیا لو جڑا محنت کرے گا وہ پھل لے جائے گا تے سنیو میری گل رکھو یاد جے تسی وی رہ ماڑے تساں وی محنت نہ کیتی تسی وی صرف میلاد دا لنگر ہی کھادا تے تہاڈا وی حال ایہو ہوئے وہ بنا مدرسے وہ دیندے نے ٹریننگ تسی صرف لنگر شریف تے رکھ رہے نا لنگر شریف بھی کھاؤ لیکن اللہ دے دین واسطے محنت بھی کرو آپ بھی مبلغ بنو نبی پاک علیہ السلام و السلام دی عزت و عظمت دے سپاہی بنو جی بسم اللہ بولو کی سوال جب اللہ سبحانہ تعالی نے علم غیب کس کو عطا کیا تو پھر وہ علم غیب نہیں رہنا وہ ظاہر ہو گیا تو پھر کیا ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پاس علم غیب ہے یا اصل بات یہ ہے کہ ذرا بس تھوڑی سی غلطی ہے سمجھنے سمجھانے میں اللہ بھی غیب جانتا ہے کہ نہیں آپ جانتا ہے تو اللہ کے سامنے کون سی چیز پوشیدہ ہے جس کو وہ جانتا ہے اللہ غیب ہمارے اعتبار سے جانتا ہے جو چیز ہم سے اوجل ہے اللہ ان کو بھی جانتا ہے جو ہمارے سامنے ہے ان کو بھی جانتا ہے اس لیے فرمایا عالم الغیب والشہادہ وہ غیب کا بھی جاننے والا ہے شہادت کا بھی جاننے والا ہے کیا مطلب جو تمہارے اعتبار سے غیب ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے جو تمہارے اعتبار سے سامنے اللہ اس کو بھی جانتا ہے اسی طرح محبوب علیہ السلام کو اللہ نے جب غیب کا علم عطا فرمایا تو کیا جو چیزیں ہم سے اوجل تھیں مصطفیٰ ان کو دیکھ لیتے تھے سوال ہے مولانا اس چیز سے ہٹ کے ویسے لیکن بھائی نے سوال کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے تھے حضرت عثمان کی شہادت پہ بیعت رضوان ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے تھے تو بیعت رضوان کیوں ہوئی آپ جواب دیتے ہیں اگر آپ اجازت دیں ٹھیک ہے آپ کے جواب پہ تکرار بھی کیا جائے کیوں اگر آپ جواب دیتے ہیں بیٹھنے والا یا سننے والا مطمئن نہیں ہوتا اس کا حق ہے کہ وہ آپ کو دوبارہ سوال کرے ٹھیک میرا جو سوال ہے وہ میں بعد میں اٹھاؤں گا پہلے یہ والا اگر آپ کلیئر کر دیں تو اور بہت ساری مثالیں ہیں لیکن ایک ہی مثال کافی ہے بات میں میرا خیال ہے بس ایک ایک ہی سوال کرنا ہوگا اس لیے کہ ایک کو آدمی پھر لگا رہے تو کم تے ماڑا ہو جائے یہ تو میں نے کسی کا ادھار لے کے سوال کیا تو پھر ان کرم دیں نا تھی اپنا کر لیں جو باہر نہیں پھر اس طرح سوری مولانا ایک منٹ ٹھہرے گا آپ عالم ہیں تکرار نہیں میں آپ کی بات سن رہا ہوں اسپیکر آپ کے پاس ہے پھر آپ کوشچن نہیں کرنے دیتے اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی چلائیں گے کوے کو سفید کہیں گے تو یہ سوال نہیں ہوگا ٹھیک ہر کی بات کی سنیں آپ اگر چاہتے ہیں تو میں ابھی باہر چلا جاتا ہوں لیکن یہ مطلب نہیں ہے دیکھیں ایک ہوتا ہے مسئلہ پوچھنا اور ایک ہوتا ہے جلسہ خراب کرنے کے لیے سے بولنا آپ کی مہربانی یہ نیت مجھے دوسری لگتی ہے مہربانی آپ ذرا خاموش رہیں جب میں جانوں اور یہ جانے سوال یہ ہے کہ تم کہتے ہو نبی پاک علیہ السلام کو غیب کا علم ہے نبی کریم علیہ السلام نے حضرت عثمان غنی کو بھیجا کہ عثمان جاؤ مکے والوں کے پاس حضرت عثمان مکہ شریف گئے تو یہاں افواہ پھیل گئی کہ حضرت عثمان شہید ہو گئے تو نبی کے پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت لینی شروع کر دی صحابہ سے جسے بیعت رضوان کہتے ہیں اور یہ حدیبیہ کے اندر بیعت لی گئی سوال یہ ہے اگر نبی پاک علیہ السلام جانتے تھے کہ عثمان شہید نہیں ہوئے تو بیعت کیوں لی بیعت لینے کا مطلب یہ ہے کہ نبی جانتے ہی نہیں تھے یہی سوال ہے بھائی آپ دیکھیے آپ کو بولنے کا موقع بھی دیا اب میں نے خود آپ کا سوال ریپیٹ بھی کیا بس غلطی آپ کو یہ لگ رہی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے بیعت حضرت عثمان کا بدلہ لینے کے لیے دی تھی یہی غلطی لگی آپ کو بدلے کی بیعت نہیں تھی بیعت تھی جہاد کی
کہ جب ہم کہیں گے لڑو تو لڑو گے، کیونکہ سرکار تو فوجی کمانڈروں کو بھی لڑائی جنگ کا طریقہ سکھا رہے تھے نا، کہ جب فوج کا موریل اپ ہونا جذبات عروج پر ہوں تو فائدہ اٹھانا، یہ میں مصطفیٰ کی سنت ہوگا، جذبات عروج پر تھے، مریں گے مر جائیں گے بدلہ لیں گے۔ سرکار نے فرمایا اچھا بھائی جب ہم کہیں گے لڑو تو لڑو گے، صحابہ نے کہا جی لڑیں گے، فرمایا او بیعت کرو، جہاد کی بیعت۔ بیعت ہوتی رہی، سرکار کو پتا تھا ایک جانور پیدا ہوگا جو یہ کہے گا اگر نبی کو پتا تھا کہ عثمان ابھی قتل نہیں ہوئے تو بدلہ تو بیعت کیوں لی، پتا تھا سرکار کو، اس لیے سرکار نے فرمایا بھائی یہ دایاں ہاتھ میں مصطفیٰ کا اور یہ بایاں ہاتھ عثمان کا، اب میں عثمان کی طرف سے بیعت لیتا ہوں۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے، نبی پاک علیہ السلام نے حضرت عثمان کی طرف سے بیعت لی کیوں؟ وہ اس لیے تھی کہ یہ جو بیعت کا شرف ہے اس سے عثمان رہ نہ جائیں۔ ابو بکر صدیق نے اپنے ہاتھ سے بیعت کی، عمر نے اپنے ہاتھ سے بیعت کی، مولا علی نے اپنے ہاتھ سے بیعت کی، پر حضرت عثمان کو یہ شرف حاصل ہے، نبی پاک علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان کا ہاتھ قرار دے کر ان سے ان کی طرف سے بیعت لی۔ حضرت عثمان کی طرف سے بیعت لینا اس بات کی دلیل تھا، سرکار کو پتا تھا ابھی عثمان ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے، ٹھیک۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری عمر سچ بولا، ٹھیک۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ استعمال کیا کہ عثمان کی شہادت کا بدلہ کون، شہادت کے لیے بیعت ہوئی، شہادت کا لفظ استعمال ہوا ہے، یہ دکھایا جا سکتا ہے، ٹھیک۔ یہ ابھی تو میں نہیں لا سکتا، آپ ایک منٹ مولانا، ایک سوال کی اجازت ہے، جی جلسہ خراب کرنے کی اجازت نہیں۔ جی اگر تو لفظ ہے لے آئیے گا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ میں جو عرض کر رہا ہوں، نبی پاک علیہ السلام نے حضرت عثمان کی طرف سے بیعت لی کہ نہیں؟ بے شک لی۔ پھر اور سنیے، حضرت عثمان جب واپس آئے، وابیوں کی کتاب الرحیق المختوم، مولوی صفی الرحمان مبارک پوری والی، جس کو ایوارڈ بھی ملا تھا صدارتی ایوارڈ، اس کے اندر یہ بھی لکھا ہے جب حضرت عثمان آئے تو حضرت عثمان نے حاضر ہو کر عرض کیا آقا میں خود آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں، سرکار نے فرمایا آ جا۔ حضرت عثمان نے خود بھی سرکار کے ہاتھ پر بیعت کی تھی، وہ کاہے کی بیعت تھی؟ میں نے مار دیتا ہے میں بدلہ لینا، یہ بیعت تھی؟ یا یہ بیعت تھی کہ آقا جب آپ کا حکم ہوگا تو لڑیں گے بھی مریں گے بھی؟ مولانا اسی مسئلے پہ اگر اجازت ہو تو میں ایک آدھ کوشچن اور کروں، اگر آپ اجازت دے تو۔ اجازت ہے، اجازت ہے۔ حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پہ تہمت لگی، ٹھیک، حضرت امی عائشہ پہ تہمت لگی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امی عائشہ کو گھر بھیج دیا، ٹھیک، کتنے دن ناراض رہے اس واقعے سے کوئی بھی، یعنی آپ کو اچھی طریقہ سے پتا ہے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہودیوں نے 200 کیونکہ بات آپ کرنے کا موقع نہیں دیں گے، میں اس ایک غلط بات، بے شک آپ ایک سوال کرتے گئے جواب صحیح دشا سے لیتے گئے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، ہم نے بھی کچی گولیاں نہیں کھیلنے دیتے، اپنا جلسہ بھی خراب نہیں کرنے دیں گے، اور انشاءاللہ جا الحق و وزاحق الباطل کا نظارہ بھی نظر آئے گا۔ اچھا بھائی ایک بات، وہ حضرت عثمان والی بات کلیئر ہو گئی کہ نہیں؟ نام کیا آپ کا؟ حضرت عثمان والی بات کلیئر ہوگی کہ نہیں؟ یار آپ ذرا خاموش رہیں۔ آپ کی اس بات پر میں نے دو باتیں کی تھیں، وہ یہ، معافی نہ کرنا، نمبر ایک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر پہلی بات کلیئر نہیں ہوئی تو دوسری کی طرف تو جانے کا فائدہ نہیں ہے نا، ایک کو سب پانی کی مداخلت تھوڑا پھیرنی ہے،
حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یہ ہاتھ میرا یہ ہاتھ عثمان کا، سرکار نے یہ بیعت حضرت عثمان کی طرف سے کیوں لی تھی؟ دوسری بات یہ ہے کہ حضرت عثمان نے آن کر خود کیوں بیعت کی تھی؟ اگر شہادت کی بیعت تھی تو حضرت عثمان نے خود آن کر کیوں بیعت کی تھی اسی موقع پر؟ حوالہ بھی بتا رہا ہوں، کتاب کر رہی کل مختوم وابیوں کی لکھی کتاب ہے، ذرا اس کی وضاحت کریں تو آگے چلتے ہیں نا، مگر نہ بخاری شریف کے جس صفحے سے تم پڑھ رہے ہو نا حضرت اماں عائشہ صدیقہ کی تہمت والی بات، اسی صفحے پر نبی پاک علیہ السلام کا فرمان موجود ہے، وحی نہیں آئی تھی، وحی آنے سے پہلے منبر رسول پر سرکار نے جلوہ گر ہو کر فرمایا فَوَاللَّهِ مَا عَلِمْتُ عَلَىٰ أَهْلِي إِلَّا خَيْرًا، قسم ہے اللہ کی میں جانتا ہوں میری بیوی نیک ہے، لیکن پہلے حضرت عثمان والی بات وہ بتائیں ذرا۔ مولانا سوال تو میرے ذہن میں بہت کوشچن ہو گیا، میں نے یہ دو صفحے بھرے ہوئے ہیں انشاءاللہ آج میں کہتا ہوں دو صفحے چھوڑ کے وہ جو تقویت الایمان پوری ہے نا وہ بھی پڑھ دو بچوں، یہ صحیح دفعہ ہے، یہ حسین احمد الحمدللہ اسے بھی حسین احمد کہتے ہیں جائے گا نہیں اگر مسئلے پہ قرآن تو بھی چلا گیا۔ میں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی اس بات پر دو باتیں پیش کی، اس کا جواب تو دو۔ جواب اس کا میں دیتا ہوں، جب میں نے کہا جی فرمایا یہ جواب حضرت امی عائشہ کی قومت والا جواب دے دیا، صحابہ کرام جب شہید ہوئے 200 سے زیادہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے 200 سے زیادہ، سپیکر دیں انشاءاللہ میں سپیکر پہ جاؤں گا، ایسی بات نہیں ہے، مجھے حسین احمد کہتے ہیں، میں نہ سنی ہوں نہ بریلوی ہوں نہ وافی ہوں نہ دیوبندی ہوں نہ جماعت اسلامی کا ہوں، میں صرف مسلمان ہوں، کیونکہ ہمارے علماء پہلے تو قرآن پاک کی یہ آیت پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے کہ تفرقوں میں نہ پڑھیں، پھر اپنے آپ کو سنی کہہ کے وافی کہہ کے دیوبندی کہہ کے تفرقوں میں ہمیں خود بانٹتے ہیں اور کہتے ہیں یہ، میں تو یہ سیدھا سادہ مسلمان ہوں اور عالم بھی کوئی نہیں۔ سوال یہ ہے، اس سے میرا اگلا یہ سوال ہے، اگر مولانا کہتے ہیں کہ وہ ایسے پتہ چل گیا تھا، حالانکہ اگر پتہ چل جانا پھر وہ ناراضگی ہونا یہ وہ، چلو اس بات کیونکہ بحث تو نہیں کرنی، مولانا اپنے جواب دیتے رہیں، میرا یہ اگلا کوشچن یہ ہے کہ صحابہ کرام 200 سے زیادہ کم و بیش، کیونکہ مجھے تعداد یاد نہیں، یہودیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے کہا کہ ہمارے کچھ قبیلے ہیں وہ مسلمان ہونا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا گیا کہ آپ ہمیں قاری دیں، پڑھے لکھے دیں، قاری لے کے گئے، رستے میں شہید کر دیا۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، ٹھیک، پھر کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادتاً انہیں قتل کرنے کے لیے کیا بھیجا تھا؟ مولانا ابراہیم ارونی آپ اس کا جواب۔ آپ نے دیکھا کہ حسین احمد نے سوال کیا، سوال کے دوران میں ہی بولا، سپیکر بھی ان کو دے دیا، ٹھیک، اب میں امید کرتا ہوں کہ جب تک جواب نہیں دوں گا اتنی دیر تک یہ بھی خاموش رہیں گے، تم سنو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذرا میری طرف توجہ رکھیں، تین سوال کیے گئے ہیں، تینوں کے جواب دو دے چکا ہوں، تیسرے کا جواب پھر لے، کیا لے حسین احمد، ایک سوال میرا بھی ہے، الحق وزاد الباطل ان الباطل کان زہوقا، اے حق آ گیا تے باطل دم دبا کے نس گیا۔ پہلا سوال، اس کا جواب آپ نے سن لیا، یہ غلط ہے کہ وہ شہادت کی بیعت تھی، اگر شہادت کی بیعت تھی تو حضرت عثمان نے خود بیعت کیوں کی تھی؟ ایک دوسرا، حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگی تو میں نے کہا بخاری شریف کا وہی صفحہ کھول جس پر یہ بات لکھی ہے، اسی صفحہ پر لکھا
ہے وہی آنے سے پہلے. نبی پاک علیہ السلام نے ممبر پر چڑھ کر فرمایا تھا فواللہ ما علمت علی اہلی الا خیرا, قسم اللہ کی میں جانتا ہوں میری بیوی پاک ہے صاف ہے. دو تیسرا سوال, شاید انہوں بھی کھڑک گئی ہے گل بننی کی سی. اگے سرکار کے پاس کچھ لوگ آئے, جناب ذرا اپنے مبلغ تو بھیجیے, کاری بھیجیے. سرکار نے فرمایا میں نہیں بھیجتا. اب پوچھنا صرف یہ تھا ان کاریوں کو قتل کس نے کیا تھا, بس یہ بات پوچھنے والی تھی. ان کاریوں کو قتل نجدیوں نے کیا تھا, نجدیوں نے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے فرمایا نہیں بھیجتا کیونکہ انی اخشا علیہم اہل نجد, تو مجھے ڈر لگتا ہے نجدی ان کو قتل کر دیں گے. سرکار نے فرمایا نہیں بھیجتا, قتل کریں گے نجدی. تو جو آیا تھا نا مانگنے کے لیے مبلغ, اس نے کہا جناب میں ضمانت دیتا ہوں کوئی ان کو ہاتھ نہیں لگائے گا. اب سوچنے کی بات یہ ہے, جب اس نے ضمانت دے دی اب سرکار کیا کرتے؟ اگر پھر سرکار فرماتے نہیں میں نہیں بھیجتا مبلغ دین کی تبلیغ کے لیے, تو کل قیامت کے دن نجدیوں نے نبی کریم علیہ السلام کے خلاف تو ایف آئی آر کٹوا دینی تھی. انہوں نے کہا اللہ ہمارا کیا قصور ہے, تیرے نبی تو ڈگے. تیرے نبی نے کہا نہیں نجدیوں نے قتل کر دینا. ہم نے یا اللہ کہاں قتل کر بھلا, کچھ مبلغوں کو بھی قتل کیا کرتا ہے. یا اللہ ہمارا کوئی قصور نہیں, اگر ہم نہیں مانے تو سارا قصور تیرے نبی کا ہے. سرکار نے ادھر سے ضمانت لی, علم کے ذریعے بتا دیا نجدی قتل کریں گے, لیکن بھیج بھی دیا کیوں کہ شہادت ہے مطلوب مقصود مومن. اس لیے کہ کوئی نہیں اللہ کی راہ میں اگر مارے بھی جائیں تو پھر کیا ہوا, جو اللہ کی راہ میں مارا جاتا ہے پھر اس کو مردہ نہ کہو وہ تو زندہ ہوتا ہے. اگر یہی اعتراض ہے سرکار پر تو اللہ پر بھی اعتراض کر. اللہ نے نبیوں کو بھیجا تو یہودیوں نے کیا کیا, یقتلون النبیین بغیر الحق. یہودیوں نے نا حق نبیوں کو قتل کیا. اب اگر یہ بھابھی اللہ پر بھی سوال کریں یا اللہ اگر تجھے پتا تھا انہوں نے قتل کر دینا تیرے نبیوں کو تو تجھے بھیجا کیوں تھا, یا اللہ پھر ان کا قتل کس کے سر پر آیا, بھیجنے والا مجرم ہوا نا. تو سرکار نے اس لیے بھیجا تھا پہلے بتا دیا پھر بعد میں شہادت کے لیے بھیج دیا. لو بھائی اور بس ایک بات میں عرض کر دوں, ایک بات سن لیجئے. سعید اسد کہتا ہے بھابیاں دے پیر نہیں جے ہوندے, پہلے بڑی پڑ کے ماریں گے لیکن جدو آنکھیں تک پیندی ہے نا. اور پھر یہ ہوتے بھی شرارتی ہیں. یعنی اگر مقصد یہ ہوتا نا صرف علم میں اضافہ, سوال کرنا مقصد ہوتا, لہجہ یہ نہ ہوتا, ٹھیک ہے نا. تو یہ لہجہ صرف اسی لیے تھا کہ شور پڑ جائے گا ان کا جلسہ خراب ہو جائے گا, لیکن اسی طرح کے کئی ویک چھڑے نے. جی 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 بسم اللہ. اور یہ جو شائنین بیٹھے ہوئے ہیں میرے جیسے ان پڑھ ہیں, وہ چار آدمیوں نے نماز, چار آدمیوں نے دی نماز, ایک بندہ وچوں بول پیا تے دوسرا انہوں کہن لگا ہے جا ہے بول پیا, تینوں مسئلہ نہیں ہوندا جڑا بولے اودی تے نماز ہی ٹوٹ جاندی ہے تے تیری تے نماز ٹوٹ گئی. تیجا کہن لگا ویکھا وڈا مفتی توں آپ بھی تے بول پیا نا تیری بھی ٹوٹ گئی ہے نا. چوتھا کہن لگا یا اللہ تیرا شکر میں تے نہیں نا بولیا انہاں دی. بھائی جی تھی سارے بولو گے نا ایک دوسرے نال کراس کوشچن کرو گے تو پھر رولا ہی پائے گا. مہربانی ایک بندے نو سوال کرن دو جدھاں دا بھی سوال کرو, اصل بات میں بولنا ہی ہے نا. چلو جائز جائز میں نہیں بنا, تسی میرے نال کرو, میرے نال کرو, میرے نال توجہ, بس
نہیں پھر تو میں چھوڑ دوں بس میں ادھر سوال کروں ایسے کیسے یہ تو کوئی بات نہیں ایک سوال جو میں نے پہلے کیا ہے کیا وہ کوئی غلط سوال تھا نہیں ٹھیک ہے بسم اللہ سوال کریں دوسرا سوال جو ہم نعرہ لگاتے ہیں یا علی مدد یہ بہت جگہ پر لکھا ہوا ہوتا ہے ہمیشہ کئی جگہ پر دیکھا ہے ایک مسلمان اس قسم کا نعرہ بھی لگاتا ہے کیا آپ اس کی کوئی رشتہ دار میں بڑا اچھا سوال ہے سوال اصل میں یہ ہے کہ اللہ کے بغیر تو کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا تو آپ کیوں کہتے ہیں یا رسول اللہ مدد یا علی مدد یہ کیوں کہتے ہیں اللہ کے بغیر جب کوئی مدد ہی نہیں کر سکتا میرا خیال ہے سوال یہی ہے نا اچھا یار وہ ذرا معاف کیجیے گا مجھے ضرورت ہے میری مدد کیجیے مجھے پانچ پاؤنڈ تو دیجیے کوئی سخی دے مجھے یار پانچ پاؤنڈ چلو جی بسم اللہ چلو جی دے پہلے آ گئے ماشاء اللہ ہو گیا جی شکریہ کی نام جی تھوڑا ہے حافظ مشتاق تواڈے سامنے میں حافظ مشتاق صاحب کولوں کیا اعلان کیتا سی یار مینوں لوڑ ہے میری مدد کرو پانچ پاؤنڈ چاہیے نے میں منگے حافظ مشتاق صاحب نے مینوں پانچ پاؤنڈ دیتے ٹھیک جی اللہ تو بغیر کوئی دے نہیں سکتا مدد کر نہیں سکتا تو حافظ مشتاق صاحب نے مینوں پانچ پاؤنڈ دے کیویں دیتے سوچنا نہیں کر سوچنا نہیں کر انہیں میری مدد کیتی ہے نا انہیں میری مدد کر کیویں دیتی سوچنا نہیں کر مومن پتہ کی سمجھے گا آکھے گا مدد تو اللہ ہی کیتی ہے پر اللہ نے اتوں نہیں سٹنے ہوں گے پیسے جب کہتے ہیں یا اللہ مدد کریں ساری تو رب اتوں نہیں پونڈ سٹتا رب اپنے کسی نہ کسی بندے نو ہی لا وسیلہ بناتا ہے مدد اللہ ہی کرتا ہے پر ڈائریکٹ نہیں کسی دے ذریعے یہ میری مدد میں کہاں اللہ نے کیتی ہے تاں بھی ٹھیک جے آکھاں حافظ مشتاق نے کیتی ہے تاں بھی ٹھیک پر ایک فرق ہوئے گا جدو میں آکھاں گا حافظ مشتاق نے مدد کیتی ہے تو مطلب یہ ہوئے گا یہ وسیلہ بنے جدو آکھاں گا اللہ نے مدد کیتی ہے تو مننا پے گا اصل دیتے اللہ ہی نے پر دیتے نے یہ وسیلے نال قسم اللہ دی اسی وی نبیاں نو ولیاں نو علی پاک کولوں جے منگدے ہاں تے انہاں نو وسیلہ سمجھ کے منگدے ہاں اصل دین والا اللہ ہے مہربانی ویسے میں انگلینڈ چ ایک چیز دیکھی ہے کہ ایک دوسرے تے کراس کوشچن بڑے ہوتے ہیں تہاڈیاں کمیٹیاں والیاں دی آپس چ نہیں بنتی یار میرے لوگ سانو مار دین مولوی بڑا لڑتے ہیں آپس چ پر تسی آپ ہی تے رل مل کے آ کرو نا تہاڈی بڑی مہربانی بولو کوئی نہ یہ مسئلہ ہے دیکھو تو کسی ایک ساتھی دے مسئلے نال جی ہزارہ بندیاں دا ایمان سیدھا ہو جائے تے ثواب کتنا جائے گا بڑی اچھی گل ہے سوال کرنا ہے ماڑی گل کوئی نہیں تسی بھی سوال کر لو اپنی باری تے کیوں جی بھائی ٹھیک ہے مسئلہ حل ہو گیا یہ کوئی قصر ہے جی قصر ہے تو تسی کھلو کے کہہ دو میں انشاءاللہ وہ بھی تسلی کراں گا جی لو جی شکریہ میری لوڑ پوری ہو گئی اللہ خوش رہنا جی بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ جی فرمائے نماز روزہ کرنے پہ ان لوکاں اج پھر جڑا ایک مسئلہ ہے پیر فقیر جالی یہ گلاں ایک چلائی لوکاں نے ذہن کی پھر دور پاسا لائی چھوڑیا اس مختصر اور صاف لفظاں وچ سب یہ دسو کہ اساں کے لوگ رہ رہے ہاں اساں کے انہاں مسئلیاں وچ اے بابی اے یا اے انہاں نے پیچھے جانا چاہیے کہ نماز روزہ اساں جڑے اساں سیدھے سادے لوگ ہاں اساں کی کیا کہہ کرنا چاہیے سیدھے سادے لوگوں نوں چاہیے اے جڑا تساں جڑے سیدھے سادے لوگ نے جڑے سیدھے سادے لوگ نے انہاں نوں سب تو پہلے اللہ دی توحید تے ایمان رکھنا چاہیے بغیر توحید تے ایمان دے جے نمازاں پڑھن گے تے قبول ہی کوئی نہیں پھر سیدھے سادے لوکاں نوں نبی پاک علیہ السلام دی رسالت مننی چاہیے ختم نبوت مننی چاہیے یہ بھی مننا چاہیے جڑا نبی دا گستاخ ہے جنم دا کتا ہے سیدھے سادے لوکاں نوں اے گل کرنی چاہیے
ਸਾਡਾ ਤੇ ਵਾਪੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਝਗੜਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾਉਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਵਾਪੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਹੈ ਤੇ ਖੋਤੇ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲੋਂ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਸਿੱਧਾ ਸਾਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਤੇ ਕੀ ਸਮਝੇਗਾ? ਵਾਕਈ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਖਿਆਲ ਖੋਤੇ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲੋਂ ਪੈਣਾ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਆਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋਗੇ ਨਾ? ਬਾਕੀ ਖਾਮੋਸ਼। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਖੇ ਬਿਲ ਫਰਜ਼, ਜੇ ਕੋਈ ਆਖੇ ਬਿਲ ਫਰਜ਼, ਜੇ ਕੋਈ ਆਖੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਮਿੰਬਰੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਸਿਰਾਤੇ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਇਸਮਾਇਲ ਦੇਹਲਵੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਤਾਈਦ ਵਿੱਚ ਬਾਕਾਇਦਾ ਕਿਤਾਬ ਛਪੀ ਹੈ ਕਿ ਵਾਕਈ ਇਸਮਾਇਲ ਦੇਹਲਵੀ ਸਹੀ ਆਖਿਆ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਨਾਲ ਪਤਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਿੱਧੇ ਸਾਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਤਲਕ ਨਾ ਲਿਓ, ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਆਖੇ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਖਿਆਲ ਖੋਤੇ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲੋਂ ਭੈੜਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਬਸ ਬਸ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਮਨਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮੁਰਤੱਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਜੀ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਜੋ ਸੁੰਨੀ ਉਲਮਾ ਪੀਰ ਜੰਨਤ ਨੇ ਬਸ਼ਾਰਤ ਹੈ ਇਸ ਮੁਲਕ ਰਹਿ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਆ ਸਜ਼ਾ ਹੋਣਗੇ? ਔਰ ਮੈਂਬਰ ਪਰ ਰਸੂਲ ਪਰ ਬੈਠੇ ਉਸ ਤੋਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ? ਪੁੱਤਾ ਵਾਪੀ ਨਾ ਸੁੰਨੀ ਆ, ਇਸਦਾ ਜਵਾਬ ਹੱਕ ਪਰ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਅੱਜ ਜੰਨਤ ਦੀ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦੇਣ ਲੱਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗਾ ਰਹੇਗਾ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਦਾਮਨ ਨਹੀਂ ਛੱਡੇਗਾ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ, ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਨਾਲ ਵੈਰ ਰੱਖੇਗਾ, ਮੈਂ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦਿੰਦਾ ਜੰਨਤੀ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇਗਾ ਫਿਰ ਗੱਲ ਤੇ ਪੂਰੀ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਅੱਛਾ, ਤਾਬਰੇ ਬੜੇ ਨੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਦਿੱਲੀ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਫੇਰੇ ਲੱਗ ਗਏ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੀ ਜੰਨਤ ਦੀ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਬਸ਼ਾਰਤ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਜੇ ਇੰਜ ਦੀ ਕਿਸੇ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਗਲਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ। ਅੱਛਾ, ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸੁੰਨੀ ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਪੂਰੇ ਇੰਗਲੈਂਡ 99% ਸੁੰਨਤ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਬਾਦਤ ਅਸਲੇ ਪਰ ਰਹਿਣਾ ਮਜਬੂਰ। ਉਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ? ਲਾਲਚ। ਕਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੱਸੋ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾ ਸਕਣ, ਜੇ ਪੈਸੇ ਨਾ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਲਾਮ। ਅਸਲ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਜਨਾਬ? ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਭਾਈ ਮੁੰਦਲੀ ਸਾਹਿਬ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣਾ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾਉਣਾ। ਦੀਨ ਦੇ ਮੁਬੱਲਿਗ ਨੂੰ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਵੀ ਮੱਕਾ ਸ਼ਰੀਫ 13 ਸਾਲ ਤੱਕ ਦੀਨ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕੀਤੀ, 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਤਬਲੀਗ ਕੀਤੀ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੇ ਪਾਉਂਡ ਦਿਓ। ਠੀਕ, ਇਹ ਹੈ ਮਸਲਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਲਮਾ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨਾ, ਉਲਮਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਦੀਨ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨਾ। ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਾਲਚ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਸ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਲਓ ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਣ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੱਜ ਬਣਾ ਲਓ ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਦੇਖ ਲਓ
جے مولوی صاحب دا لالچ ثابت ہو جائے انہاں واسطے سزا تے جڑا تہمت لائے سزا اودے واسطے نہیں ہوندی مسئلہ ہو گئی جی بسم اللہ جی اور بھائی ادھر ساتھی اٹھے سر جی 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 میں سوال یہ ہے کہ میں ذرا سوال کلیئر کر دیا لوکاں نوں کہندا یار تہاڈی مہربانی غلطی نہ کریا کرو گناہ نہ کریا کرو جان دیو اندرے لے جی مولوی جی پھر کی ہویا ساڈے ابے بھی تے گناہ کر ہی لیا سی نا وہ دانا نہیں سی کھادا یہی سوال ہے نا تو میری ایک بات یاد رکھیں آدم علیہ السلام نے گناہ نہیں کیا تھا بھولے تھے گناہ نہیں کیا تھا ایک ہوتا ہے بھولنا ایک ہوتا ہے گناہ کرنا گناہ ہوتا ہے جان بوجھ کر کوئی کام کرنا اللہ کی نافرمانی جان بوجھ کر کرنا گناہ بھول جانا یہ گناہ میں مثال دیتا ہوں رمضان شریف آتا ہے رمضان شریف میں آپ نے رکھا روزہ آپ بھول گئے بھول کر آپ نے 10 روٹیاں کھا لی تو جس آدمی نے بھول کر 10 روٹیاں کھائیں اس کا روزہ ہے یا ٹوٹ گیا کوئی گناہ نہیں کوئی جرمانہ نہیں اور ایک آدمی ہے اس کو روزہ یاد ہے جان بوجھ کر نکی یہ برکی کھاتا ہے چھوٹا سا کھا لیتا ہے تو جس نے وہ چھوٹا سا لقمہ کھایا اس کا روزہ ہے کہ ٹوٹ گیا گناہ جرمانہ یار یہ کیا اس نے 10 روٹیاں کھائیں آپ نے اس کو کچھ بھی نہیں کہا انہیں بےچارے نے نکی جی برکی کھا دی تو روزہ بھی توڑیا گناہ بھی کیتا کہ جرمانہ بھی پایا تو فرق کیا ہے یہ بھولا تھا اس نے جان بوجھ کر کھایا ٹھیک ہے تو اب اللہ سے پوچھ لیتے ہیں رب العالمین یہ فرما آدم علیہ السلام نے جان بوجھ کر کھایا تھا یا بھول کر کھایا تھا تو اللہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فنسی ولم نجد له عزما آدم علیہ السلام بھولے ہیں ہم نے ان میں عزم نہیں پایا ارادہ نہیں پایا تو گناہ تب بنے جب وہ اصل میں یہ سب تقدیر کی کھیل ہے وہ دانا نہ کھاندے تھے اے دانے کے میں ہوں گے جلے جی بھائی جی اصل بات یہ ہے مسئلہ صرف تمہارے ساتھ لیکن یہ ہے کہ میری مجھے ٹائم مل گیا بات کرنے کی یہ جو ہمارے مسلمان جو بھائی ہیں خاص کر کے جو ہم گستاخوں پیچھے نماز ادا نہیں پڑھتے نہیں پڑھتے کیونکہ وہ گستاخ رسول ہیں کیا ان گستاخوں کے پیچھے نماز ختم کی ہے کچھ دوست کہتے ہیں برنگ لوگوں نے یہ ویسے بنایا پتنگڑ بنایا ہوا ہے نہیں نہیں پتنگڑ تو نہیں میں نے بات آپ کے سامنے سیدھی کر دی ہے کہ جو آدمی یہ کہے کہ نماز پڑھتے ہوئے نبی پاک علیہ السلام کا خیال گدے کے خیال سے برا ہے آپ خود سوچیے اس کے پیچھے پڑھنی چاہیے اب مولوی عمری یہ ہوئی کہیں گا کہ میں اس کو پھر کہتا ہوں خدا دانا یا انہوں لے ہو یا مینو لے جو ایک کم کرو تو صحیح بلین ڈالے ہو تو انہوں ہویا کیوں نکل جائے کٹی کٹا ایک ہری سبھی کو اور ہے 8 بج گئے نماز کتنے بجے پڑھتے ہیں آپ یہاں جی جی بسم اللہ سوال یہ ہے کہ اکثریت کے فرقے ہیں یہاں برطانیہ میں ان کا عقیدہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کی نبوت اور رسالت دونوں ہیں اس والے وعدے کو میں چاہتا ہوں کہ اہل سنت والجماعت کے علماء کیا کہتے ہیں کہ رسالت تو 40 سال میں ملی اور اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آدمی ان کو نبی نہ مانے یہ نبی پاک علیہ السلام سے پوچھ لیتے ہیں آقا آپ کب سے نبی ہیں آپ رہتے ہیں انگلینڈ میں اگر یہ کہیں نا کہ نبی کریم علیہ السلام کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملی تو گورے چڑھائی کریں گے گورے کہیں گے قرآن کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن میں کہا تھا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں جو مجھ پر الزام ہے نا یہ حرامی ہے یہ غلط ہے میں نیک بندہ ہوں آتانی الکتاب اللہ نے مجھے کتاب بھی دی ہے وجعلنی اور اس نے بنایا ہے مجھ کو نبی نبی صاحب زیادہ صاحب تشریف فرما ہے جعل یہ ماضی کا صیغہ پاسٹ ٹینس
کہ اللہ نے مجھے نبوت سے سرفراز کر دیا ہے. گورا کہہ سکتا مسلمانوں تم تو بڑے تم سے کہتے ہو سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی, ہمارے نبی عیسیٰ علیہ السلام تو بچپن میں نبوت کا اعلان کر رہے ہیں, تمہارے نبی کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملی, تو اس کا جواب بابڑا نہیں دے گا سنی دے گا. سنی کہے گا انہوں نے 3 دن کی عمر میں نبوت کا اعلان کیا تھا, اور مدنی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تو فرماتے ہیں کن تو نبیاً وآدم بین الروح والجسد, آدم علیہ السلام کے جسم میں ابھی روح آئی نہیں تھی, میں اس وقت بھی نبی تھا. اور عیسیٰ علیہ السلام نے صرف اپنی نبوت کا اعلان کیا تھا کچھ دنوں بعد, اور مدنی نے آتے ہی سجدے میں سر رکھ کے کہا رب حبل امتی, یا اللہ میری امت گنہگار ہے بخش دینا. امت اسی کی ہوتی ہے جو نبی ہوتا ہے. سرکار نے نبوت کا بھی اعلان کیا ساتھ بتایا میری امت بھی, اور میں نے امت بخشوا بھی دی ہے. اور بھائی کوئی چلیے مصطفیٰ جانے